रियल वर्ल्ड के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अल्लाह के बनाए हुए मियाँ बीवी के अज़दवाजी ताल्लुक को जिस तरह शैतानियत और दजालियत की भेंट चढ़ाकर पोर्नोग्राफी का नाम दे दिया गया, दौरे हाजिर का ऐसा नासूर बन चुका है जिसका कोई भी हल या इलाज दरियाफ्त नहीं हो सका। इसी लानत की बदौलत लोगों के अंदर जिस तरह हैवानियत और दरिंदगी ने जन्म लिया, उसने बहुत सौ की जिंदगी में जहर घोल दिया। एक वो जो इस लानत का शिकार हुए और दूसरे वो जिनको शिकार किया गया। जो भी रहा हो, लेकिन सच यही है कि आज तक इस नहूसत ज़दा जिन को कोई भी काबू नहीं कर सका, बल्कि इसके असरात ना सिर्फ मुस्लिम दुनिया बल्कि पूरी दुनिया के लिए जहर कातिल साबित हुए। बल्कि इस जिन ने कई घरानों की इज्जतों और खानदानी तहजीबों को भी चिबाकर निगल डाला। अगर तारीख का जायजा लें तो हमें पता चलता है कि इसके बुनियादी मुहर्रकात क्या थे और इसकी इब्तिदा क्यों और कब की गई। नाज़रीन ग्रामी, इसकी इब्तिदा सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के दौरे हुकूमत में की गई, जिसकी मुद्दत 1177 से लेकर 1193 तक रही और इसके मुअज्जिद इसको बतौर हथियार इस्तेमाल करने वाले सलीबी बादशाह थे। वजह यह बनी कि मुसलमानों के साथ सलीबी जंगों के दौरान सलीबियों या टेम्पलर्स को सख्त शिकस्त फाश्त का सामना करना पड़ रहा था और वो इस बात से सख्त परेशान थे कि मुसलमान हर मैदान और हर मार्के में सलीबियों के दांत तोड़ते नजर आते हैं। और इसी पर बस न करते हुए उन्होंने बहरे क्यानूस के साहिलों पर 15 लाख सलीबी जंगजुओं की लाशों के ढेर लगा दिए और इस हजीमत आमेज शिकस्त पर सलीबी इत्तेहाद यानी उस दौर की नेटो का बादशाह रोनाल्ड फूट फूट कर रो दिया। सो ये सारा वाकया नाकाबिले बर्दाश्त ठहरा और बिल आखिर एक बड़ी मीटिंग का इनेकाद किया गया और उस मीटिंग में मुसलमानों और सलीबी अफवाज का मुवाजना किया गया। तो पता चला कि मुसलमान तो सारी सारी रात सजदों में गिरे रहते हैं और अपने अल्लाह के सामने रोते रहते हैं और दिन भर जंग के मैदानों की ललकार होते हैं। इनके अंदर एक दुनिया आबाद है जिसे वो ईमान कहते हैं और यही ईमान उन्हें हर डर, खौफ और दुनियादारी और लज्जत परस्ती से बहुत ऊपर एक बेहतरीन जंगजू बनाए रखता है। जबकि सलीबी फौजी सारी सारी रात जिना और शराब की महफिलों में सरगर्म रहते हैं और दुनिया की रंगरेलियों में मसरूफ होते हैं। लिहाजा दुनिया छोड़ना और एक नए जहां का खौफ उन्हें शिकस्त फाश से दोचार कर देता है। और इसके अलावा मुसलमान जंगजुओं की आंखों से जो वहशत टपकती है वो भी सलीबी फौजियों पर खौफ तारी कर देती है। और इसके साथ अल्लाह अकबर के फलक शगाफ नारे भी सलीबियों के लिए एक मसला बन चुके थे। सलीबियों की उस तारीखी मीटिंग में हरमन नामी इंटेलिजेंस ऑफिसर भी मौजूद था। यही वो शख्स था जिसने सलीबी तारीख में मुसलमानों को सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाया। ये एक इंतहाई चालाक और ज़हीनो फतीन शख्स था। इसने मुसलमानों और सलीबी नौजवानों पर बात करते हुए वाजे किया और कहा कि मेरा जाती तजुर्बा है कि एक अयाश पसंद वजूद कभी भी जंग के मैदान में एक अच्छा जंगजू नहीं बन सकता। सेक्स के मामलात में दिलचस्पी की वजह से इनकी ज़हनी, जिस्मानी और रूहानी कुव्वतें मफलूज होकर रह जाती हैं, जबकि मुसलमान फौज के सिपाही इस लज्जत से नाआशना हैं और उनमें से जो शादीशुदा हैं वो भी एक हद तक इस चीज को आजमा पाते हैं। तसव्वुर की रानाइयां और खूबसूरत नजारे हमेशा उनकी पहुंच से दूर रहते हैं। इन्हें अपने रब, रसूल और अपने दीन के अलावा कुछ दिखाई ही नहीं देता। और इसकी एक कामयाब मिसाल वो बादशाह और वज़रा भी हैं जो पहले सुल्तान अय्यूबी के साथ थे, लेकिन जब से हमारी लड़कियों ने उन्हें अपनी जुल्फों का दीवाना बनाया है तब से वो रब और रसूल को भूल चुके हैं और यही सुल्तान उन्हें अब अपना सबसे बड़ा दुश्मन नजर आता है। इन मुसलमान वजीफा खोरों में वो जर्नैल भी शामिल हैं जिनकी बहादुरियां जंग के मैदानों के नक्शे बदल दिया करती थी। आज वही सलीबियों से निगाहें झुकाकर बात करते हैं क्योंकि हम उनके अंदर औरत और जिनसियात की रूह दाखिल कर चुके हैं। और अगर हम यही हरबा पूरी इस्लामी फौज पर आजमाएं तो यकीनन हम कामयाब होंगे, क्योंकि मुसलमान फौजियों के लिए ये एक नई चीज होगी और वो यकीनी तौर पर इसके लिए जुनूनी हो सकते हैं। प्यारे दोस्तों, हरमन के इस ख्याल पर रोनाल्ड ने फौरी नुक्ता उठाया और कहा कि हम पहले भी अपनी औरतें मुसलमान फौजियों में दाखिल कर चुके हैं और इस काम के लिए हमें शदीद तकरीब कारी भी करना पड़ी थी, लेकिन मुसलमान फौजी उनकी तरफ देखना भी गवारा नहीं करते और उनकी इस बेरुखी और आला किरदार की वजह से हमारी औरतों ने सलीबी फौज की हिमायत करना छोड़ दी है। लिहाजा तुम्हारा यह मंसूबा नाकाम है। रोनाल्ड के सवाल पर हरमन ने फौरी जवाब पेश करते हुए कहा कि हजूर, जब तक आपके अंदर किसी चीज का तसव्वुर मौजूद न हो
تب تک اس کا ہونا نہ ہونا برابر ہوتا ہے۔ ہمیں ان مسلمان فوجیوں کے اندر برہنہ عورتوں کا تصور پیدا کرنا ہے، جو ان کے تصور میں برہنہ عورتوں کو ہر طرف گردش کرتا دکھائے۔ اس کے بعد وہ خود کو ہماری ثقافت کے حوالے کر دیں گے اور یہ ہماری ایجاد ہوگی، اور یہی واحد طریقہ ہے جس سے ہم مسلمانوں کو شکست دے سکتے ہیں۔ ناظرین گرامی، رونالڈ ہرمن کی اس بات پر بہت زیادہ سنجیدہ ہو گیا اور سرگوشی بھری لہجے میں بولا کہ آخر تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ ہرمن نے نہایت شاطرانہ انداز میں تاریخ کا سب سے بھیانک منصوبہ رونالڈ کے سامنے رکھ دیا۔ دنیا کے سامنے یہ منصوبہ آرٹ پورنوگرافی کے نام سے سامنے آیا۔ اس منصوبے کے کوئی 1 سال بعد سلطان کو یہ اطلاع ملی کہ فوج کے کچھ نوجوان رات کو غائب پائے جاتے ہیں اور ان میں جنسی گفتگو بھی سنی گئی ہے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے اس چیز کو اتنا سنجیدگی سے لیا کہ خود بھیس بدل کر ان نوجوانوں کا پیچھا کیا۔ یہاں اس بات کی وضاحت بھی ہو جائے کہ سلطان بذات خود بھیس اور آواز بدلنے میں بھی مہارت رکھتے تھے۔ تاریخ میں متعدد بار ان کی بھیس بدل کر دوسری شخصیات سے ملاقات کی روایات موجود ہیں۔ ایک دفعہ ایک جنگ میں شکست کے بعد جب صلیبی افسران کو سلطان کے سامنے کھڑا کیا گیا تو سلطان نے ایک صلیبی افسر سے پوچھا کہ بتاؤ، کل رات جس شخص سے تم نے کہا تھا کہ میں سلطان صلاح الدین ایوبی کو اس کی سانس کی مہک سے بھی پہچان سکتا ہوں، وہ کون تھا؟ اس افسر نے کہا، جناب وہ ایک عربی تاجر تھا جس کی غلط بیانی نے آج ہمیں آپ کے سامنے لا کھڑا کیا ہے۔ تو سلطان نے کہا کہ وہ دراصل میں ہی تھا جس پر وہ صلیبی افسر ہکا بکا رہ گیا۔ خیر، فوج کے کچھ نوجوانوں کی پراسرار حرکتوں کی وجہ سے جب سلطان خود ان کے پیچھے گئے تو پتہ چلا کہ فوجی قیامگاہ سے کچھ فاصلے پر ایک قافلہ رکا ہوا ہے جو بظاہر مسلمان ہیں، لیکن ان کے پاس فحش تصاویر کے کچھ نمونے ہیں، اور جب وہ تصاویر سلطان نے دیکھی تو پتہ چلا کہ ان میں ایسی منظر کشی کی گئی ہے جنہیں دیکھ کر کوئی بھی ان کے لیے دیوانہ یا جنونی ہو سکتا ہے۔ اسی دوران سلطان کو یہ اطلاع بھی ملی کہ دمشق اور مصر کے شہروں میں فحش تصاویر کے کعبہ خانے کھل گئے ہیں، جہاں جنسی اشتعال انگیزی پر مبنی تصاویر دکھائی جاتی ہیں اور لوگوں کو جنسیات پر مبنی تعلیم بھی دی جاتی ہے۔ جیسے کہ آج خاص طبقے کے لوگ جنسی تعلیم کو سلیبس میں شامل کرنے کی بات کرتے ہیں، اور پتہ چلا کہ لوگ برائی کی طرف بڑی تیزی کے ساتھ مائل ہو رہے ہیں۔ اس بات پر سلطان نے فوراً اپنی جنگی پیش قدمی روکی اور پورنوگرافی کے اس ناسور کے خلاف محاذ کھول دیا۔ اس حوالے سے سلطان نے ایک بار اپنی تاریخی تقریر میں کہا تھا کہ کسی بھی قوم کی طاقت اس کا اچھا یا برا کردار ہوا کرتا ہے۔ دشمن ہماری طاقت کا اندازہ لگا چکا ہے، اس لیے وہ کبھی بھی ہمارے ساتھ سامنے کی جنگ نہیں کرے گا۔ اب وہ ہمارے قومی کردار پر حملہ آور ہوا ہے، کیونکہ جنگ ضروری نہیں کہ میدانوں میں ہو، جنگ سوچ، رویوں اور تہذیب کی بھی ہوتی ہے، اور جو قوم اس پر غالب آ جاتی ہے وہی اصل میں کامیاب ہوا کرتی ہے۔ ناظرین گرامی، صلیبی آفیسر ہرمن دراصل ایک نہایت شیطانی ذہن کا بہت ہی شاطر انسان تھا۔ اگر آپ صلیبی تاریخ کا مطالعہ کریں تو یہی انسان آپ کو پوری تاریخ میں چھایا ہوا نظر آئے گا۔ صلیبی جب جنگ ہار چکے تھے تو اسی نے اپنے شیطانی منصوبوں سے ان میں جان ڈال دی۔ اسی کے منصوبے پر عمل کرتے ہوئے دنیا بھر کے مصوروں اور منظر نگاروں کو منہ مانگی قیمت پر خریدا گیا۔ ان سے ایسی فحش تصویر کشی کروائی گئی کہ ان پر سے نظریں ہٹانا مشکل ہو جاتا تھا۔ وہ سیکس کے جس پر لوگ ایک حد تک توجہ دیتے تھے، بعد میں اسے بے انتہا سوچنا شروع ہو گئے۔ صلیبی بادشاہوں نے جب اپنے منصوبے کو کامیاب ہوتے دیکھا تو اس کا تذکرہ اپنی کتابوں میں بڑی شان سے کیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے اس زہر کو مارنے کی بھرپور کوشش کی، اس میں کامیابی بھی ملی، لیکن اس کا اثر بہت دور تک پھیل چکا تھا۔ اس کا ادراک نہ ہو سکا، اور اسی زہریلے فتنے کے اثرات دیکھتے ہوئے حسن بن سبا کے فرقے نے بھی اس کو پوری طرح بطور ہتھیار اپنایا۔ وہی حسن بن سبا جس کی اپنی جنت اور جہنم تھے، اور لوگوں کو جنت اور حوروں کا لالچ دے کر ان کو چند دن کے لیے حشیش کے نشے میں مست کر کے ان برہنہ عورتوں کے درمیان رکھ کر واپس ہوش میں لے آتا تھا، اور وہ اس کے لیے جان بھی دینے سے گریز نہیں کرتے تھے۔ صلیبیوں سے اس آرٹ پورنوگرافی کے سلسلے پر نئی جدتوں کی مانگ کی گئی۔ یوں حسن بن سبا کی بنائی ہوئی پراسرار جنت میں ایک اور چیز کا اضافہ ہوا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی بیت المقدس کی فتح کے بعد چل بسے تھے۔ صلیبی بھی اپنا دم خم کھو چکے تھے، لیکن ان کا تیار کردہ یہ آرٹ پورنوگرافی کا زہر دن بدن پروان چڑھتا رہا اور فحاشی پھیلاتا رہا۔ یوں کئی صدیاں بیت گئیں، کئی ثقافتیں آئیں اور مٹ گئیں۔ آخر 18ویں صدی کا سورج طلوع ہوا
یہ وہ صدی تھی جب سائنس کے علم میں انقلاب کی فضا پیدا ہونا شروع ہوئی، نئی جدتیں اور نئی منزلیں روشن ہو رہی تھی۔ 18ویں صدی میں پورنوگرافی پر پھر نئے سلسلے میں کام شروع ہوا۔ اس بار پورنوگرافی کے لیے لکڑی کا استعمال ہوا۔ اس کے علاوہ درختوں کو بھی کاٹ چھانٹ کر جنسی عضو کی طرح بنا دیا گیا۔ ناظرین گرامی، آخر میں دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو دجال اور اس کے فتنوں اور قبر اور جہنم کے عذاب سے محفوظ رکھے اور ہمارا خاتمہ بالایمان کرے، آمین ثم آمین۔